نبی نے فرمایا اللہ کے ولی کی علامت یہ ہے اس کے چہرے کو دیکھ کر تمہیں اللہ یاد آ جائے, مطلب وہ اللہ کے اتنا قریب ہو چکا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا پرتاؤ اس کے اوپر پڑ رہا ہے, جب اس کے چہرے کو دیکھ خدا یاد آنے لگتا ہے کہ یہ اللہ کا ولی ہے, اللہ کی ایسی قربت حاصل کر لیتا ہے, لوگ اس کو دیکھتے تو اس خدا کا پتہ ڈھونڈ لیتے, وہ بولتا تو خدا کا پتہ مل جاتا ہے, وہ چلتا تو اس کو دیکھتے خدا کی راہ نظر آنے لگتی ہیں. یہی تو وہ صراط مستقیم تھا, اپنے اولیاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دیتے ہیں, فرمایا کہ یہ میری راہ ہے, ان راہوں پہ قدم رکھو گے تو مجھے پالو گے.